नाज़रीन, ईरानी और पाकिस्तान की आला सियासी क़यादत के दौरों का सिलसिला जारी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी ईरान का दौरा करने जा रहे हैं और ईरानी सुप्रीम लीडर सैयद अली ख़ामनेई की तदफ़ीन में शिरकत के लिए वो ईरान जाएंगे, जबकि सदर आसिफ अली ज़रदारी का दौरा भी आने वाले महीने मुतवक्के है। इस बारे में जानने की कोशिश करेंगे कि इनकी क्या सिग्निफिकेंस है, इन दौरों के सिफारती लिहाज से पाकिस्तान को मज़ीद क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। सारे मामले पर बात करते हैं। जावेद मलिक साबिक सफ़ीर हमारे साथ मौजूद है। जावेद मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या समझते हैं वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ईरान का दौरा और उसके बाद तुर्किया का दौरा करेंगे, किस तरह से देख रहे हैं आप इन दौरों को और क्या सिग्निफिकेंस आपको नजर आती है? जी, अस्सलाम वालेकुम ज़ैनब साहब, आपको भी, इमरान साहब को, देखने वालों को बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। देखिए, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान ने जिस बेहतरीन महारत के साथ सफारतकारी के मैदान में अपना जो है वो नाम बनाया है गुज़िश्ता तकरीबन मैं समझता हूँ तकरीबन एक साल से हमारी जो डिप्लोमेसी है वो काफ़ी बेहतरीन अंदाज में चलती रही और बिलखुसूस पिछले 3-4 माह में जब से ये कॉन्फ्लिक्ट हुआ, जिस अंदाज में पाकिस्तान ने इस खित्ते के तमाम ममालिक को इंगेज किया है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान की सफारती तारीख का एक सुनहरा बाब है। आपने जिक्र किया वज़ीर आज़म के दौरे का। यकीनन वज़ीर आज़म जो हैं वो तुर्की भी जाएंगे और इसके साथ साथ आई थिंक ईरान में भी वो जाएंगे। ईरान के सदर भी अभी आए हुए थे, आपने देखा था कुछ दिन पहले उससे स्विट्ज़रलैंड में पाकिस्तान जो था वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल साहब की इंटरेक्शन जो थी वो कतर के वज़ीर आज़म के साथ, वहाँ के वाइस प्रेसिडेंट यूएस के साथ और ईरान के जो अहलकार हैं उनके साथ हुई। तो मैंने देखा कि पाकिस्तान को हर तरफ अप्रिशिएट किया जा रहा है और डिप्लोमेसी और सफारतकारी का असल में तो यही एक महवर होता है कि आप खित्ते में भी और दुनिया में भी तमाम ममालिक के साथ अपनी रिलेशनशिप को उस्तवार भी करें, उसमें बेहतरी भी लेकर आएँ। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी डेवलपमेंट्स हैं खित्ते में पाकिस्तान की प्रेजेंस की, और बिलखुसूस इस्लामी दुनिया के अंदर पाकिस्तान एक मुनफरिद मकाम पहले भी रखता था, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस कॉन्फ्लिक्ट में जिस तरह से पाकिस्तान ने महारत के साथ, दानिशमंदी के साथ एक बहुत ही टाइट रोप थी जिसमें इक्विलिब्रियम बरकरार रखते हुए पाकिस्तान ने। मलिक साहब ये फरमाइएगा कि ईरानी सदर का पाकिस्तान आना, फिर अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पहले ईरान और फिर तुर्किया का दौरा, फिर अगले माह सदर जरदारी साहब जो हैं वो भी ईरान के दौरे पे जा रहे हैं। तो दो चीज़ें आपसे जानना चाहूँगा। एक तो ये खबरें हैं कि वज़ीर आज़म के दौरे के दौरान ईरान के साथ तेल के हवाले से एक बड़ी डील जो है वो मुतवक्की है। दूसरा सर ये कि ये जो मुस्लिम ममालिक जिससे आपने ख़ुद भी जिक्र किया, मुस्लिम ममालिक और ख़ास तौर पे खित्ते के मुस्लिम ममालिक हैं, क्या वाकई ही इन्हें इस बात का एहसास हो गया कि अब इत्तेहाद नागज़ीर हो चुका है? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि इत्तेहाद का एहसास तो सबको था, यानी तमाम ममालिक को पहले इस चीज़ का एहसास था कि हमारे दरमियान इत्तेहाद होना चाहिए, लेकिन क्योंकि हर मुल्क की अपनी इंटरेस्ट होती हैं। अगर आप देखें, ईरान का जिक्र कर रहे हैं आप, तो ईरान की रिलेशनशिप इंडिया के साथ भी थी। आपको याद होगा माजी में जब हमने यहाँ पे सी पैक और गवादर पोर्ट बनाने की बात की चाइना के साथ मिलके, तो आपको याद होगा ईरान हिंदुस्तान के साथ मिलके चार बहार का पोर्ट उसने बनाना शुरू कर दिया। तो अब वो हर मुल्क की अपनी इंटरेस्ट होती हैं, वो मतलब अपने इंटरेस्ट के मुताबिक चलता है। एक तो आपके बाहमी तौर पर इस्लामी दुनिया के अंदर इत्तेहाद होना चाहिए, लेकिन फिर भी उसके बावजूद तमाम मुल्क अपने नेशनल इंटरेस्ट को भी देखते हैं। अब हम देख रहे हैं इस जंग के बाद गालिबन ईरान को भी एहसास हुआ होगा कि हिंदुस्तान उसका पार्टनर नहीं हो सकता। लेकिन मैंने अभी कुछ दिन पहले देखा कि जो सेकंड इन कमांड हैं ईरान की नेशनल सिक्योरिटी के, वो हिंदुस्तान के कुछ रहनुमाओं से मिल रहे थे। तो आपको मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि हर मुल्क जो होता है वो तमाम ममालिक के साथ अपनी रिलेशनशिप रखता है, और पाकिस्तान को भी चाहिए कि वो भी अपनी जो फॉरेन पॉलिसी है उसको किसी एक मुल्क के साथ मरकूज ना करें। यकीनन जो हमें चाहिए अपने इंटरेस्ट के मुताबिक अपनी रिलेशनशिप डेवलप करें। हम तो ये समझते हैं कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का जो अहम तरीन सतून है वो पाकिस्तान। जी मलिक साहब, तेल की डील के हवाले से आपके के पास क्या खबरें हैं? क्या वाकई ही पाकिस्तान ईरान के साथ कोई बड़ी डील करने जा रहा है? इमरान भाई, अब मेरी नज़र में अभी तक मामलात, वो कहते हैं ना कि अभी इश्क के इम्तहान और भी हैं, क्योंकि अभी हम देख रहे हैं कि जब तक ये मसला कंप्लीटली सेटल नहीं होगा, ईरान के ऊपर लगाई गई सैंक्शंस जो हैं वो कंप्लीटली लिफ्ट नहीं होंगी। ऑफ कोर्स 60 दिन का एक मॉरिटोरियम है, यानी एक रुकावट, एक उन्होंने कहा है कि हम इसको टेम्परेरी लिफ्ट कर लेते हैं। लेकिन आपने देखा होगा अभी कुछ दिन, अभी आज ही बल्कि कल, ईरान ने हमला दोबारा कर दिया एक सिंगापुर फ्लैग्ड शिप के ऊपर।
تو اس کے نتیجے میں جب تک ایران کی طرف سے اس چیز کی ایشورنس نہیں ہوگی کہ وہ اپنی جو اسٹریٹجی ہے اس کو بدل کر بجائے جنگ کے راستے کو چھوڑ کر وہ اگر امن کی خلیجی ممالک ہیں، مسلم ممالک ہیں، ان کی جانب سے جو رابطوں کا سلسلہ جو تیز ہوا ہے، ہم نے دیکھا کہ یو اے ای کا بھی ایران کے ساتھ رابطہ ہوا ہے، پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو پروازیں بحال ہونے جا رہی ہیں 1 جولائی سے، بالکل. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑی ڈیولپمنٹس ہیں اور مسلم ممالک کے درمیان اتحاد والا آگے منظر بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے؟ جی دیکھیے، بہت اہم چیز جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ایران یہ جو ہماری تقریباً میڈیشن پاکستان جس کو لیڈ کر رہا ہے ابھی بھی، اس میں قطر کا آنا جو ہے میں سمجھتا ہوں وہ اس چیز کا بہت واضح ثبوت ہے کہ اس خطے میں دیر پا امن کے لیے ضروری ہے کہ خلیجی ممالک کے کنسرنز کو بھی ایڈریس کیا جائے. آپ نے دیکھا کہ جو سوئٹزرلینڈ میں مذاکرات ہوئے تھے اس میں 4 جھنڈے تھے، ایک جھنڈا آف کورس قطر کا تھا اور پاکستان کا، اور پھر ایران اور امریکہ کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ خلیجی ممالک کی جو کنسرنز ہیں وہ ایڈریس کی جائیں، اگر کی جاتی ہیں، کیونکہ ایران نے انفارچونیٹلی ان پہ جو حملے کیے تھے وہ غیر مناسب تھے. اب وہ اس چیز پہ اگر نظر ثانی کریں گے اور وہ سمجھتے ہیں کہ اس خطے میں موجود جو تمام ممالک ہیں مسلم ممالک کے درمیان باہمی اتحاد ہوگا، تو دونوں اطراف کی طرف سے اگر اس چیز کا ادراک ہو، انڈرسٹینڈنگ ہوگی، تو میں سمجھتا ہوں یہ ضرور ممکن ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا، اس جیو پالیٹکس کے اندر ممالک جو ہیں وہ اپنے فیصلے اپنے جو نیشنل انٹرسٹ کے مطابق کرتے ہیں، وہ کس کے ساتھ الائن ہوتے ہیں وہ اس کے ساتھ ہی آگے بڑھ سکتے ہیں. اکنامکلی میں سمجھتا ہوں پاکستان کی گلف ممالک کے ساتھ ایک بہت اسٹرانگ ریلیشن شپ ہونی چاہیے، اور وہ ہے بھی، اور اس کا بہت بڑا مظہر یہ ہے کہ اس پیس پروسیس کے اندر پاکستان اور قطر مل کر، جو کہ خلیجی ملک ہے، مل کر اس مسئلے کا حل تلاش کر رہے ہیں. مالک صاحب، آپ کیونکہ ماشاءاللہ خود ڈپلومیٹ بھی رہے ہیں، جرنلسٹ بھی رہے ہیں، چیزوں کو بڑے جو ہیں غور سے دیکھتے ہیں، یہ فرمائیے گا کہ پاکستان کا اب آپ کیا کردار سمجھتے ہیں کہ خاص طور پہ مڈل ایسٹ کو لے کے جی سی سی ممالک ہوں ایک طرف، دوسری طرف ایران اور ترکیہ، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک جو نئے بلاک کی باتیں ہو رہی تھیں، کیا پاکستان اس کو لیڈ کرے گا؟ ایبسلیوٹلی، بہت عمدہ سوال ہے آپ کا عمران بھائی. میں سمجھتا ہوں پاکستان کی فورن پالیسی کے اندر جو بہت بڑی تبدیلی آئی ہے اور بہت بڑی میں سمجھتا ہوں کہ اسٹرینگتھ ہمارے پاس آئی ہے، وہ ہماری یو ایس کے ساتھ ریلیشن شپ ہے. جس طرح کا ٹرسٹ اور ایک طرح سے کمفرٹ لیول آپ نے دیکھا جب جے ڈی وینس وہاں آئے ہوئے تھے سوئٹزرلینڈ میں، تو انہوں نے کہا کہ وہ تقریباً پچھلے 3 ماہ میں انہوں نے جو جتنی گفتگو ہمارے فیلڈ مارشل سے ان کی ہوئی ہے کسی سے بھی نہیں ہوئی، اور انہوں نے یہ کہا کہ ان کی زندگی میں اہم ترین لوگوں میں سے ایک جو ہے وہ فیلڈ مارشل ہیں. یہ پہلے کب ہوا ہے؟ کبھی بھی نہیں ہوا. پاکستان اور یو ایس کی ریلیشن شپ کے اندر اتار چڑھاؤ ہی رہا ہے ہمیشہ، لیکن اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ ریلیشن شپ ٹرانزیکشنل نہیں رہی، یہ ریلیشن شپ ایک لانگ ٹرم اسٹریٹجک پارٹنرشپ بن رہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ چائنا کے ساتھ ہماری بہت دیرینہ تعلقات ہیں، گلف ممالک کے ساتھ، ترکی کے ساتھ، ایران ہمارا پڑوس میں ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان نے جس طرح سے اپنی فورن پالیسی کے میدان میں اپنی اسٹریٹجی کو ری الائن کیا ہے، یہ میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان نہ صرف مسلم دنیا کی ایک اہم ترین ملک کے طور پر سامنے آیا ہے، بلکہ دنیا کے عالمی اسٹیج کے اوپر. بالکل جاوید صاحب، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو اعتماد بحال ہوا ہے، جس طرح سے امریکہ یا پاکستان کے تعلقات میں، ایران اور پاکستان کے تعلقات میں اعتماد کی فضا قائم ہوئی ہے. امریکہ کی جانب سے بھی پاکستان کے کردار کی تعریف کی گئی ایز اے ثالث، اور ہم نے دیکھا کہ ایرانی صدر مسعود پزشکیان بھی جب پاکستان آئے انہوں نے بھی پاکستان کی کافی تعریف کی کہ خطے کے اندر جو امن ہے وہ پاکستان کی وجہ سے آیا ہے. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں امریکہ کی جانب سے جو ریلیز کیے گئے ہیں ایرانی عملے کے کچھ لوگ، ان کو پاکستان بھیجا گیا ہے، یہ کتنی بڑی کامیابی آپ سمجھتے ہیں پاکستان کے کردار کی کہ پاکستان نے یہ ممکن بنائی ڈیل اور اب جو ہے اس پر عمل درآمد ہو رہا ہے؟ ایبسلیوٹلی جی، بالکل آپ نے بالکل صحیح کہا کہ دونوں اطراف سے، بلکہ میں کہوں گا دنیا کے ہر کیپٹل سے، ایون اگر آپ چائنا کو دیکھیں، آپ گلف ممالک کو دیکھیں، ترکی کو دیکھیں، یورپ کو دیکھیں، یورپین یونین میں دیکھ لیں آپ، وہاں سے پاکستان کے بارے میں جو اپریسیشن کے الفاظ آتے ہیں، اور نہ صرف الفاظ بلکہ انہوں نے بڑے ہی اسٹرانگ انداز میں انہوں نے مختلف فورمز پہ بات بھی کی ہے. دیکھیے ہماری ملک کی اکنامک کنڈیشنز کو بھی ہم نے امپروو کرنا ہے، اور آپ یہ جانتی ہیں، عمران بھائی بھی جانتے ہیں کہ جب تک آپ کی پرسیپشن نہیں بدلتی، انفارچونیٹلی ماضی میں ہمارے جو ڈیٹریکٹرز ہیں بالخصوص ہندوستان میں، انہوں نے پاکستان کو انفارچونیٹلی غلط انداز میں رانگلی لنک کیا ٹیررزم کے ساتھ، مختلف چیزوں کے ساتھ، جس سے دنیا میں ایک پرسیپشن جو تھی ہماری وہ انفارچونیٹلی غلط طور پر پیش کی گئی. اب ہم نے دیکھا اپنے کانڈکٹ سے یہ ثابت کر دیا ہماری لیڈرشپ نے، فیلڈ مارشل صاحب نے، پرائم منسٹر نے، کہ پاکستان جو ہے وہ تو امن کا ایک سفیر ہے، اور پاکستان خطے میں، دنیا میں امن کی کاوشوں کے اندر آپ کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتا ہے. اور اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ جب یہ چیزیں آپ کی کلیریفائی ہو جاتی
جاتی ہیں, آپ کی پرسپشن امپروو ہوتی ہے, تو اس کا ڈائریکٹ امپیکٹ پھر آپ کی اکنامک کنڈیشنز پہ ہوتا ہے, کیونکہ ہمارے ملک کے اندر اس وقت اکنامک چیلنجز کو بھی ہم کو ایڈریس کرنا ہے, اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں, امریکہ ہے, یورپ ہے, اس طرح کی جو بڑی طاقتیں ہیں, ان کے ساتھ ہمارے مثبت ریلیشن شپس ہوں, ان کو ہم بھی ٹرانسلیٹ کریں اکنامک ڈیولپمنٹ کی طرف. بالکل, پاکستان نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان امن کا سفیر ہے. بہت کا جاوید ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اس سارے معاملے پر ہمیں بتا رہے تھے.